Maşallah. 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 الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولاءنا وأشرفنا ونور عيننا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود پاک بارگاہ رسالت میں رسول اور آل رسول پر ایک مرتبہ اور درود پاک نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور باآواز بلند اسلامیہ سادات اکرام مشائخ عظام مخدومین سنیوں کے سرپرست راہبر رہنما، میں نے سوچا تھوڑا سا وقت ہے، لوگ آپ بیٹھیے، میں بتا رہا ہوں کہ پرابلم کیا ہے. ایسا ہے آپ میں لسن می پلیز، آپ اپنا کام کرتے رہیے، جو نہیں دیکھ پا رہے ہیں وہ سننے کا کام شروع کر دیں. اس لیے کہ ابھی میرے سے پہلے ایک تقریر ہوئی ہے، اس میں مقرری کو کسی نے نہیں دیکھا. جب کسی نے نہیں دیکھا تھا تو سب چپ تھے، یہ دو چار نہیں دیکھ پا رہے ہیں تو بول رہے ہیں، تو سمجھ جاؤ مقرر ہے نہیں، آواز ہے. بات تو بات ماننے میں ہے، دیکھنے میں کیا رکھا ہے؟ بات تو بات ماننے میں ہے، دیکھنے میں کیا رکھا ہے؟ بے دیکھے مان لیا ویسے کرمی ہو گئے. بات کو بات مانو، بات مانو تو بات بنے، بات مانو تو بات بنے. دیکھا تو ابو جہل نے کیا ملا، دیکھا ابو لہب نے کیا ملا. بات بات مانو تو بات بنے، بات بنے تو ذات بنے. اس لیے بات پر دھیان دو. سوچا ایسی آیت پڑھوں کہ اگر کوئی نہ ملے جو نہ جانتا ہو، سب جانتے ہیں انا للہ ہے وانا الیہ راجعون. دادا کا انتقال ہو گیا، انا للہ ہے
وہ ماں پڑا للہ چیز غائب ہو گئی للہ ہے وہ وظیفہ بھی ہے, کوئی چیز اگر غائب ہو جائے پریشان مت ہو, دل لگا کے مولا سے لو لگا کے کنیکشن مدینے والے سے بنا کے بھائی جا مسلے پہ یا تو چیز مل جائے گی یا پتہ مل جائے گا. میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ یو آر ویری ویری ہیبیچوئل ٹو یوز دس آیت مبارکہ ان یور پرسنل لائف ان یور پریکٹس کہ انا للہ. جنازہ دیکھا کوئی کچھ نہیں بولا, دیکھتے ہی پڑھ دیا انا للہ. ہر چیز اللہ کے لیے, ایوری تھنگ فار اللہ. وہ انا للہ راجعون, نو ڈاؤٹ اسی طرف سے رجوع کر جائے گی, سب پلٹ جائے گی. یعنی ہمارے جنازے کو دیکھ کے یہ مت سمجھنا کوئی مردہ جا رہا ہے. یہ جو جنازہ دیکھا آپ نے تو اس کے بارے میں کیا پڑھا آپ نے؟ جنازے کو دیکھ کر انا للہ ہے وہ انا الیہ راجعون, یہ بھی اللہ ہی کے لیے تھا, اسی کی طرف جا رہا ہے. تو جو جا رہا ہو وہ مسافر ہے. میں آپ کی توجہ ایک منٹ کے لیے چاہوں گا, بنیادی بات عرض کرنا چاہتا ہوں. یہ جنازے پہ جو تھا اس سے پہلے کہاں تھا؟ گھر میں تھا. اس سے پہلے کہاں تھا؟ ماں کے پیٹ میں تھا. اس سے پہلے کہاں تھا؟ روحوں کی دنیا میں تھا. وہی ایک ہے جو ورلڈ آف دی سولز میں ہے. وہ ٹرانسفر ہوا کیونگ اووری آف مم, ماں کے پیٹ میں آیا, وہاں سے 9 مہینے کے بعد ٹرانسفر ہوا تو اس دنیا میں آیا. اس دنیا سے 70 برس میں, 80 برس میں, 10 سال میں, 10 مہینے میں, 1 دن میں, 1 گھنٹے میں, 1 ہفتے میں, 1 سال میں, 10 سال میں, 80 سال میں, 90 سال میں, 100 سال میں, جب چاہا ٹرانسفر یہاں سے ہوا تو قبر کے پیٹ میں وہاں لیٹا ہوا ہے. پھر سورج اسرافیل پھونکا جائے گا, وہ قبر سے اٹھے گا تو جائے گا محشر کے میدان میں. جہاں سے چلا تھا وہیں پلٹا, یہ مرا کب؟ یہ تو صرف دنیا ہی بدلتا رہا. روحوں کی دنیا سے ماں کے پیٹ کی دنیا میں آیا, ماں کے پیٹ کی دنیا سے پھر دنیا کے پیٹ میں آیا, دنیا کے پیٹ سے پھر قبر کے پیٹ میں گیا, قبر کے پیٹ سے محشر کے میدان میں گیا. یہ مرا کب؟ اب مسافر صرف ملک بدلتا چلا جائے تو آپ اسے مردہ کہیں گے؟ انڈیا سے پاکستان پہنچا, پاکستان سے انگلستان آ گیا تو کیا مردہ ہے؟ مکان بدلنے والے کہیں مردہ کہلاتے ہیں؟ پھر مردہ کون, پھر زندہ کون؟ تو وقت کم ہے. میں مردہ اسے کہوں گا جسے خدا نے مردہ کہا, میں زندہ اسے کہوں گا جسے خدا نے زندہ کہا. اللہ کی بولی اور ہے, سڑک چھاپ ملا کی بولی اور ہے. اے رب تو بتا تیری بارگاہ میں مردہ کون ہے, زندہ کون ہے؟ تو آؤ میں عالم خیال میں بارگاہ رسالت میں تم کو لے چلوں, تم دیکھو گے کہ رسول پاک دعوت دے رہے ہیں, اسلام پیش کر رہے ہیں. اور ابو جہل ابو لہب اینڈ کمپنی جماعت بنا کے انکار کر رہی ہیں. کلیکٹیولی انکار کر رہے ہیں, اجتماعی طور پر انکار کر رہے ہیں. رسول نے اصرار بڑھا دیا, ابو جہلیوں نے انکار بڑھا دیا. پیغمبر کا اصرار بڑھ گیا, کافروں کا انکار بڑھ گیا. انکار و اصرار کی اسی کشمکش میں جبریل امین وحی الہی لے کر حاضر ہوئے اور کہا انک لا تسمع الموتا, اے محبوب یہ مردے تمہاری نہیں سنیں گے. اب یہاں پر ہمارے علماء کرام ہیں اور ہمارے مفتی صاحب ہیں, مفتی گل رحمان, جن کی محبت میں میں چلا آیا, حالانکہ میری ذمہ داری آج کل کچھ اور ہے, وہ حجرے میں حضرت سے پوچھ لیجیے. لیکن جب بات پیار کی آتی ہے, جب بات دل کی آئے اور دل میں سینہ ہو, سینہ میں مدینہ ہو, تو پھر بولنے کا قرینہ ہو. آنا پڑا. میں ہمارے یہ
یہ شعر اہل سنت واقعی اسد اسما مسمہ. یہ بیٹھے ہوئے ان سے عرض کروں ایک تطفل بچپنا مجھے کرنے کا حق ہے, میری داڑھی سفید ہو گئی ہے, میں نہیں بوڑھا ہوا ہوں, اس لیے میں بچپنا ہی کے اظہار کر سکتا ہوں کہ حضرت یہاں لوگوں نے کہا کہ موتا میں تشبیہ دی ہے, یہ مردہ نہیں مردے جیسے ہیں. میں عرض کروں گا کہ یہاں لفظ موتا قرآن میں مطلق ہے اور مطلق اپنے اطلاق پر جاری ہوتا ہے, اور جب تک حقیقی معنی مراد لینا متعذر نہ ہو مجاز کی طرف عدول کی ضرورت نہیں. یہ واقعی سب مردے ہیں, اسی لیے قرآن نے ان کو کل موتا نہیں کہا, مطلقاً موتا کہا. یہ قرآن ہے قرآن, کوئی اولڈ ٹیسٹامنٹ نہیں ہے, لیٹسٹ ٹیسٹامنٹ ہے. یہ کوئی پرانا مال نہیں ہے, رب کا آخری کمال ہے جو کتاب کی صورت میں آیا ہے. اس کے کمال تو بے شمار ہے, مگر کتاب کی صورت میں جس آخری کمال کا رب جب کتاب کی صورت میں اپنے کمال کو آخری بناتا ہے تو اسے کتاب اللہ کہتے ہیں, کتاب اللہ, اور جب آخری نبی بنا دیتا ہے تو اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں, محمد الرسول اللہ. یہ سمم کسے کہا؟ یہ قرآن کسی کہتا ہے؟ یہ بہرے ہیں. بہرا کس کو کہتے ہیں؟ جو کان سے نہ سنے. گونگا ہے یہ. گونگا کس کو بولتے ہیں؟ جو منہ سے نہ بولے. اندھا ہے جو آنکھ سے نہ دیکھے. بلائنڈ ہے. ابو جہل کو قرآن نے بلائنڈ کہا, بہرا کہا, حالانکہ وہ سب بری بری بات سنتا تھا. اندھا کا قرآن میں, حالانکہ وہ دوڑتا تھا روڈ پر. تو وہ ابو جہل جو آنکھ والا ہے اسے قرآن نے اندھا کیسے کہہ دیا؟ سبحان اللہ. جو زبان والا ہے رسول کو ایزا پہنچاتا ہے, ڈائیلاگ بولتا ہے, وہ گونگا کیسے ہوا؟ جو کان سے رسول کی بات سنتا ہے مگر دل سے نہیں مانتا, وہ پھر بہرا کیسے ہوا؟ تو قرآن پہلی بار ہیومن بینگ کو ایک آئیڈیالوجی قرآن دے رہا ہے. اے اللہ کے بندو, زبان رکھنے سے تم زبان والے نہیں ہو, آنکھ رکھنے سے تم آنکھ والے نہیں ہو, کان رکھنے سے کان والے نہیں ہو. جو لوگ کان رکھ کر حق بولی نہ سنیں وہ بہرے ہیں, جو زبان رکھ کر حق نہ بولیں وہ گونگے ہیں, اور جو آنکھ رکھ کے حق کو نہ دیکھیں وہ اندھے ہیں, اور جو دل رکھ کے میرے نبی کو نہ مانے وہ مردے ہیں. ایک بات اور سن لیجئے, ابو جہل چلتا پھرتا ہے اور قرآن کی نظر میں مردہ ہے, کھاتا پیتا ہے اور قرآن کی نظر میں مردہ ہے. سرکولیشن آف بلڈ از کنٹینیو بٹ ہی از ڈیڈ ان دا آئیز آف ہولی قرآن. وہ بولتا ہے مگر مردہ ہے, چلتا پھرتا, کھاتا پیتا, اٹھتا بیٹھتا, دوڑتا, ہنستا ہے مگر مردہ. جسم صحیح سلامت ہے, ایوری پارٹ آف دی باڈی از پروٹیکٹیڈ مگر مردہ ہے. جسم صحیح ہے مگر مردہ ہے, سانسیں چل رہی ہیں مگر مردہ ہے, سرکولیشن ہو رہا ہے مگر مردہ ہے, ریسپریشن کنٹینیو ہے مگر مردہ ہے. یہی قرآن جو چلتے پھرتے بوجھنیوں بلہبیوں کافروں کو مردہ کہہ رہا ہے, یہی قرآن اس مرد مومن کے بارے میں جو راہ خدا میں گردن کٹا دے, سر کہیں ہو, تن کہیں ہو, سینہ کہیں ہو, کلیجہ کہیں ہو, ہاتھ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو, جسم کی بوٹی بوٹی کر دی گئی ہو, اس سے پہلے کہ کوئی ڈاکٹر ڈکلیئر کرے کہ مردہ ہے, قرآن نے آواز دی, لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیا. راہ خدا میں جو گردن کٹا دے مردہ نہ کہو بلکہ زندہ. گردن کٹ گئی مگر زندہ, خون بہ گیا مگر زندہ, کلیجہ کٹا ہے مگر زندہ, سینہ پھٹا ہے مگر زندہ, شہرت کٹ گئی مگر زندہ, سانسیں بند ہیں مگر زندہ, سرکولیشن آف بلڈ اسٹاپ ہے مگر زندہ, ریسپریشن کنٹینیو نہیں ہے مگر زندہ, جسم صحیح سلامت نہیں ہے مگر زندہ. ابو جہل چل رہا ہے مگر مردہ, کھا پی رہا ہے
بچ کر مردہ ہو گیا اور امیر حمزہ کٹ کر زندہ ہو گئے۔ یہاں پر ایک سیکنڈ کے لیے پلیز اسٹاپ یور مائنڈ اینڈ کنسنٹریٹ یور مائنڈ، پلیز گیو می اٹینشن، آئی ول بی تھینک فل ود ہول ہارٹیڈلی۔ آپ ذرا سا توجہ میری طرف کر دیں، وہ یہ کہ ابو جہل کی روح جب تک نہیں نکالی گئی تھی تب بھی مردہ، اور روح نکل گئی تو ڈیفینیٹلی مردہ، مگر روح کو جب اینجل آیا ہی نہیں، روح کو نکالا نہیں، تب بھی قرآن نے اس کو مردہ کہا، اس لیے کہ مکے میں چل پھر رہا تھا اور موتا کی ڈگری اسے مل گئی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ مردہ بنانا فرشتے کا کام نہیں ہے، توجہ چاہوں گا، اس لیے کہ اگر قبض روح سے ہی کوئی مردہ بنے تو قبض روح سے پہلے ابو جہل مردہ کیسے، اور قبض روح سے مردہ ہونا ڈیفینیٹ ہو تو امیر حمزہ کی تو روح قبض ہوئی، مردہ کیوں نہیں؟ فاروق اعظم کی روح قبض ہوئی، وہ مردہ نہیں، عثمان غنی کی روح قبض ہوئی، وہ مردہ نہیں، علی مرتضیٰ کی روح قبض ہوئی، وہ مردہ نہیں، حسن مصطفیٰ مردہ نہیں، شہید کربلا مردہ نہیں، عباس علم بردار مردہ نہیں، قاسم بن حسن مردہ نہیں، عباس علم بردار مردہ نہیں، شہداء کرام مردہ نہیں۔ ارے چاہے انگلستان کا شہید ہو یا ہندوستان کا شہید ہو یا کفرستان کا شہید ہو، شہید کسی زمین پر ہو وہ شہید ہوتا ہے، مردہ نہیں۔ روح قبض ہو گئی مگر مردہ نہیں، تو روح لے کر کے چلے گئے، امام حسین کی روح لے کر کے، شہداء بدر کی روح، شہداء احد کی روح کو لے کر کے ملک الموت چلے گئے، مگر وہ زندہ ہیں، اور ابو جہل اور ابو لہب کی جب تک روح نکالی نہیں تھی تب بھی وہ مردہ تھا۔ تو پتا چلا موت و زندگی کا تعلق ملک الموت کے آنے جانے پر نہیں ہے، وہ روح لے جائیں تب بھی زندہ، جیسے علی حمزہ زندہ، جیسے فاروق اعظم زندہ، جیسے عثمان غنی زندہ، جیسے علی مرتضیٰ مشکل کشا زندہ، ان کی روحیں قبض ہوئی ہیں مگر زندہ۔ اور جب ابو جہل کی روح قبض نہیں ہوئی تھی قرآن نے مردہ کہا تھا، جب ابو لہب کی روح قبض نہیں ہوئی تھی تو مردہ کہا تھا، یعنی زندگی موت کا تعلق ملک الموت کے جو اینجل آف ڈیتھ کے آنے جانے پہ ڈیپینڈ نہیں ہے۔ پھر کس پر ہے؟ تفصیل میں جانے کا موقع تو ہے نہیں، کانفرنس ہے، مجھ سے بڑے بڑے علماء میرے بعد آئیں گے، بالکل صحیح ہے، تو ان بڑوں کی بڑی بڑی باتیں بھی سننا ہے، اس لیے شارٹیسٹ پاسبل وے سے آپ کو لے چلوں، اب میں بس دو جملے میں بات کو حل کر دوں۔ ڈسکرپشن ہو گیا، انٹروڈکشن ہو گیا، کنکلوژن لے لو، اور کنکلوژن یہ ہے کہ ابو جہل تو کھاتا پیتا ہے پھر مردہ کیوں؟ اے امیر حمزہ، آپ کی چھاتی کنڈئی کلیجا نکل گیا، دانتوں سے چبا لیا گیا، آپ زندہ کیوں؟ ابو جہل تیری سانسیں چل رہی تو مردہ، امیر حمزہ کی سانسیں رک گئی آپ زندہ، تو مردہ کیوں؟ آپ زندہ کیوں؟ تو جواب یہ ملے گا، سن ابو جہل کو رسول کی غداری نے جینے نہیں دیا، امیر حمزہ کو رسول کی وفاداری نے مرنے نہیں دیا۔ تو اب کنکلوژن یہ نکلا کہ رسول کا جو وفادار ہے وہ زندہ ہے، گھر میں ہو تو زندہ ہے، کمرے میں ہو تو زندہ ہے، مسجد میں آئے تو زندہ ہے، ہاسپٹل میں جائے تو زندہ ہے، گریو یارڈ میں پہنچ جائے تو زندہ ہے، محشر میں پہنچ جائے تو زندہ ہے، جنت میں پہنچ جائے تو زندہ ہے، اس لیے کہ رسول کا وفادار ہے، اور رسول کا جو غدار ہے وہ مردہ ہے۔ چاہے انڈیا کا پرائم منسٹر بن جائے، اگر رسول کا غدار ہے تو وہ بھی مردہ ہے، چاہے دارالعلوم کا شیخ الحدیث ہو جائے، اگر رسول کا غدار ہے تو وہ مردہ ہے، چاہے اس کا دارالعلوم کھلا ہو چاہے بند ہو، بہرحال چاہے جیسا ہو، چاہے کھلا ہو اور چاہے بند ہو۔ اب بند میں تو ریسرچ کرنی پڑے گی کہ کیا بند ہے، فرشتہ بند ہے کہ جن بند ہے یا کوئی خطرناک بند ہے۔ ہم نہ
انسائڈ آؤٹ سائڈ دیکھیں گے, ہم صرف یہی دیکھیں گے نبی کا فیتھفل ہے کہ نہیں. ایوری ون ہو از دا فیتھفل آف پروفیٹ از الائیو آلویز. اور جو رسول کا وفادار نہیں وہی مردہ ہے. اچھا دیکھو, لینا دینا, گیو اینڈ ٹیک زندوں میں ہوتا ہے. I will give you pound, you will give me rice. I am giving you money, you are giving me clothes. میں زندہ تھا میں نے دیا, وہ دکان والا بھی زندہ تھا اس نے بھی مجھے دیا. کسٹمر زندہ اس نے پیسہ دیا, دکان والا زندہ اسے سامان دیا. تو لینا دینا کس میں ہوتا ہے؟ زندوں میں. کبھی مردوں کو لے کے دیتے دیکھا ہے؟ مردہ نہ لیتا ہے نہ دیتا ہے, یہ تو زندہ ہی کرتے ہیں. تو رسول کے جو وفادار یہاں ہیں وہ یہاں زندہ, اور جو انتقال کر کے وفادار وہاں چلے گئے وہ وہاں زندہ. مولا علی وہاں زندہ, حسن مجتبیٰ وہاں زندہ, غوث اعظم وہاں زندہ, داتا گنج بخش وہاں زندہ, غریب نواز وہاں زندہ, محبوب الہی وہاں زندہ, بابا فرید گنج شکر وہاں زندہ, زکریا ملتانی وہاں زندہ, مخدوم سمنانی وہاں زندہ, سرکار نقشبند وہاں زندہ, آقا سہروردی وہاں زندہ, چارچار قادریت وہاں زندہ, آقا سلسلے چشتیا بہشتیا وہاں زندہ, سارے علماء وہاں زندہ, مجددین وہاں زندہ, محدثین وہاں زندہ, مفسرین وہاں زندہ, مجتہدین وہاں زندہ, متکلمین وہاں زندہ, رقبا وہاں زندہ, نقبا وہاں زندہ, رجبا وہاں زندہ, صالحین وہاں زندہ, اخواس وہاں زندہ, اختاب وہاں زندہ, ابدال وہاں زندہ, پیر و فقیر وہاں زندہ, یہاں سنی زندہ وہاں وہ زندہ. اب ہمارا دیکھو, ہم نے کیا دیکھا؟ غوث اعظم تمہیں کیا پسند ہے؟ تجھے ابھی تک نہیں پتا مجھے کیا پسند ہے؟ مجھے ثواب پسند ہے. اچھا, آپ کو ثواب پسند ہے, تو اب اسلام سے پوچھا کیا کیا ثواب ہے؟ اسلام نے بتایا قرآن پڑھنا ثواب ہے, درود پڑھنا ثواب ہے, لوگوں کو کھانا کھلانا ثواب ہے, اچھا اچھا کھانا اچھا اچھا کھلانا بھی ثواب ہے, لوگوں کو مہمان بلا کر کے پڑھنے بھی سنت ہے, اور جو سنت ہے وہ ثواب ہے. ہم نے کلمہ پڑھنا ثواب ہے, درود پڑھنا ثواب ہے, جتنا ثواب ہم سے پاسبل تھا سب جمع کیا اور بھیج دیا غوث اعظم کو. غوث اعظم جو تمہیں پسند ہے میں بھیج رہا ہوں, میں زندہ ہوں نا, میں بھیج رہا ہوں. اسی لیے ہم لوگ جو بھیجتے ہیں نا اسے عیسالے بریانی نہیں کہتے, عیسالے پراٹھا نہیں کہتے, عیسالے ثواب کہتے. بریانی ہم کھائیں گے ثواب آپ لے, روٹی ہم کھائیں گے ثواب آپ کو, تو عیسالے ثواب. تو ان کی پسند ہمیں معلوم, داتا گنج بخش کی پسند ہم کو معلوم, آقا سہروردی کی پسند ہم کو معلوم, مولا نقشبند کی پسند ہم کو معلوم, مجدد الف ثانی کی پسند ہم کو معلوم, مخدوم سمنانی کی پسند ہم کو معلوم, اولیاء اللہ کی پسند ہم کو معلوم, اپنے پیر دادا پیر کی پسند ہم کو معلوم. جب پیر کا پسند تھا ہم نے یہاں سے بھیجا, ادھر سے غوث اعظم کیا سوچ رہے گا, اچھا تو نے میرے پاس یہ بھیجا جو مجھ کو پسند ہے, اور تیرے پاس اولاد نہیں ہے, تو بینک کرپٹ ہو گیا ہے, تیرا نام خراب ہو رہا ہے, تیری بیوی بیمار ہے, تیرا بچہ اچھا نہیں ہو رہا ہے, تو جو ہماری پسند ہے انہوں نے وہاں بغداد سے بھیجا, لاہور سے بھیج دیا, اجمیر سے بھیج دیا, جو مجھے پسند تھا میں نے دیا, جو غوث اعظم جانتے تھے کہ میری مراد ہے, تو جو ان کو پسند تھا وہ ہم نے بھیجا, اور جو ہمیں پسند ہے انہوں نے بھیجا. ہم زندہ تھے ہم نے بھیجا, وہ زندہ تھے انہوں نے پلٹایا. لین دین زندوں میں ہوتا ہے, ذرا مردوں کو دیکھو, نہ ادھر سے کچھ جاتا ہے نہ ادھر سے کچھ آتا ہے. اور جب یہ کہتے ہم نہیں بھیجیں گے, ہم سمجھ گئے مت بھیج, ہم پہچان گئے تو زندوں میں نہیں ہے. ہر چیز اللہ کے لیے ہے, ایوری تھنگ فار اللہ. پھر تمہاری حیثیت کیا ہوئی؟ خود تم اللہ کے لیے ہو, پھر کیسے بول دیا یہ گھر میرا ہے؟ جن لوگوں نے میرا کہا ہے وہی رو رہے ہیں, یہ گھر میرا ہے, یہ بیٹا میرا ہے, یہ بیٹی میری ہے, یہ بچہ میرا ہے, یہ اکاؤنٹ میرا ہے, یہ سینٹر میرا ہے, یہ مدرسہ میرا ہے, یہ مسجد میری ہے, وہی لوگ رو رہے ہیں جو میرا میری میں ہے. لیکن دیکھو, قربان جاؤ لاہور شریف والے پر, قربان جاؤ اجمیر شریف والے پر, قربان جاؤ بغداد شریف والے پر, وہ تو یہ کہنے لگے یہ گھر تیرا ہے, یہ گھر تیرا ہے,
عبد القادر کی ساری دولت تیری ہے, علم تیرا ہے, فضل تیرا ہے. اسی لیے جب شیطان نے بہکانا چاہا اور لاسٹ میں کہا عبد القادر تیرے علم نے تجھے بچا لیا, تو کہا وہ میرا کب ہے, وہ تو اللہ کے فضل نے مجھے بچا لیا. اگر علم بچا تھا تو تیرے پاس علم تھا, تو کیوں نہیں بچا؟ کہاں سے اعظم بولتے چلے گئے, زمین تیری ہے, آسمان تیرا ہے, ہوا تیری ہے, فضا تیری ہے, سماوات تیرے ہیں, ارض تیرا ہے, اسکائی تیرا ہے, اسٹارس تیرے ہیں, مون تیرا ہے, سن تیرا ہے, کلاؤڈز تیرے ہیں, دھرتی تیری ہے, گگن تیرا ہے, آکاش تیرا ہے, پہاڑ تیرے ہیں, دریا تیرے ہیں, یہ عراق تیرا ہے, بغداد تیرا ہے, جیلان تیرا ہے, میرا پریوار تیرا ہے, میرے باپ دادا تیرے ہیں, میری آل اولاد تیری ہے, میں بھی تیرا ہوں, میرا دل بھی تیرا ہے, میری آنکھیں بھی تیری ہے, میری زبان بھی تیری ہے. ایسا نفی کر گئے کہ اپنی زبان کو بھی بولا مولا یہ تیری ہے, آنکھیں تیری ہے, اور جب میری زبان ان کی زبان ہو جائے تو اس زبان پر پھر بولے گا کون؟ لیکن وہی نہ لے ہے راجے, ان میں ذرا سی طبیعت ہی اٹک گئی کہ ہر چیز اللہ کے لیے تو ہے, میں اس کی طرف لوٹے گی تو لوٹنے کے لیے لوٹنے والا بھی چاہیے, اور جو جگہ ہے وہ جگہ طے ہونی چاہیے کدھر جانا ہے. اسلام آباد لوٹنا ہے تو اسلام آباد کا کچھ پتا ہونا چاہیے کہ فلاں جگہ اسلام آباد ہے. میرپور لوٹنا ہے تو میرپور کہیں فکس ہونا چاہیے, اگر فکس ہی نہیں ہے تو لوٹو گے کیسے؟ کہ چھوچا شریف جانا ہے, گولڈا شریف جانا ہے, نہ تو یہ پتا چلا چورا شریف جانا ہے صاحب, تو نقشے میں کچھ تو پتا ہو چورا شریف کہاں ہے, ورنہ چلنے والا چور چور ہو جائے گا اور چورا شریف تک نہیں پہنچ پائے گا. کچھ کچھ ہو جائے گا اور کچھ شریف نہیں پہنچ پائے گا, کچھ سے کچھ ہو جائے گا اور کچھ شریف نہیں پہنچ پائے گا. اس لیے فکس ہونا چاہیے. اب جب اللہ تعالیٰ کی طرف سب کو لوٹنا ہے تو اللہ تعالیٰ کی تو کوئی جگہ فکس ہی نہیں ہے. اب ہم لوٹیں گے تو کیسے لوٹیں گے؟ اللہ فکس نہیں ہے, وہ تو مکان و مکانیات سے پاک ہے, تائجن و تائجنات سے پاک ہے, حد اور حدود سے پاک ہے, شکل و رشکال سے پاک ہے, جسم و جسمانیات سے پاک ہے, زمان و زمانیات سے پاک ہے, حد اور حدود سے پاک ہے, لیمٹ و لیمیٹیشن سے پاک ہے, سچویشن سے بھی پاک ہے, حد سے بھی پاک ہے. کہاں ہم کہاں چلے جائیں؟ کعبۃ اللہ کی طرف چلے جائیں تو کعبۃ اللہ کی طرف پلٹے تو کہیں تو زمین پر کعبۃ اللہ ہو تاکہ پلٹے, مدینہ پلٹے تو کہیں تو مدینہ ہو جو پلٹے, اللہ کی طرف ہی رجوع کریں گے, پلٹ کر کے جائیں گے تو اللہ ہے کدھر, فکس کدھر؟ وہ تو فکس ہے ہی نہیں, وہ تو لیمٹ سے پاک ہے. تو اب ہمیں ڈھونڈنا پڑے گا, ارے کوئی ایسی ذات اللہ نے بنائی ہے کہ جس کی طرف پلٹ جاؤ تو اللہ ہی کی طرف پلٹ گئے؟ جب ایسا ذہن بنا اور ہم ڈھونڈنے لگے کہ کوئی ایسا بندہ مل جائے جس کا کیا خدا کا کیا ہو, جس کا بولا ہوا خدا کا بولا ہوا ہو, جس کے پیچھے چلنا خدا کی اطاعت ہو, اور جب ایسا سوچ کر ہم نے قرآن کی اسٹڈی کرنا شروع کیا تو ہمارا رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما. ہجرت کی رات ہے, نبی کی ذات ہے, دشمنوں کی گھات ہے, تجلیوں کی برسات ہے, نبی کی ذات ہے, علی کا اس میں ہاتھ ہے, اندر کی ایک بات ہے. میرے بستر پر سو جا, میرے بستر پر سو جا, صبح اٹھنا, کافروں کی امانتیں کافروں میں دینا. میرا نبی ایمرجنسی میں بھی امانت کو لوٹانا نہیں بھولا, اور تم انہیں کے امتی ہو کہ امانت میں خیانت کرو, کھا جاؤ ساری امانت اور بیکار بھی نہ دو. اتنا زبردست تمہارا شلٹس میں تھا, سب ہضم کر لیا. اپنے آقا مولا کو دیکھو, ایسے نازک وقت میں بھی دشمنوں کی امانت, بے ایمانوں کی امانت, ظالموں اور حربیوں کی امانت کو لوٹانے کے لیے چھوٹے آدمی کو نہیں چھوڑا. اپنی پسند, اپنا نور نظر, اپنا لفظ جگر لٹا دیا. صبح اٹھنا, کتنا خطرناک مکان ہے, ویری ڈریڈفل سچویشن, ویری کریٹیکل پوزیشن, ہولی پروفیٹس کا مکان, اس کے کنارے کنارے سب کافروں نے ہتھیار بند ویپن سے لدے ہوئے آئے اور انہوں نے اٹیک کر گھیر لیا. ایسی جگہ علی کہتا ہے میں سویا, بڑے اطمینان سے سویا, چین سے سویا, لائف میں اتنی چین سے کبھی نہیں سویا تھا. میں نے مولا سے پوچھا بجے کیا ہے, کیا سمجھنے کی کوشش کر میری غلامی میں آ جا, سر سمجھ میں آ جائے گا. ارے میرے نبی نے کیا کہا تھا, علی بستر پر لیٹ جاؤ,
लेटना पक्का हो गया, सुबह उठना उठना पक्का हो गया, अमानतें बांटना बांटना पक्का हो गया, फिर लौट के मदीने आना लौटना पक्का हो गया। अरे जब नबी इतनी बड़ी गारंटी ले रहे हैं कि सो जा सुबह उठना, तो मैं इत्मीनान से क्यों न सोऊं? खतरा तो बाहर दिख रहा है, मुझे क्या खतरा? इसलिए कि अली की जिंदगी की जमानत नबी ने ले ली। एक जुमला याद आ गया कि जिसकी जमानत नबी ले ले, तवज्जो चाहूंगा हजरत, आपको नजर कर रहा हूँ, जिसकी जमानत नबी ले ले वो अली होता है अली, और जिसकी जमानत अली ले ले वो वली होता है वली। लेकिन उसी हिजरत की रात, उसी हिजरत की रात नबी ने सिद्दीक अकबर का हाथ पकड़ा, उनका अमानत के लिए अली और मुसाफरत के लिए तुम, चुन लिया और चल पड़े। रस्ते में रसूल पाक ने कहा, अबू बकर मुझे अपने कंधे पे उठा लो। और सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने शाहकार कुदरत, परवरदिगार की तखलीक अव्वल, कंधे पे उठाया। सिद्दीक अकबर ने कंधे पे उठाया, चल पड़े, इसको इंटरप करो, मैं वाकई याद दिलाऊं, काबे में बुत तोड़े जा रहे थे, जैसा ख्वाजा साहब ने इंडिया में तोड़ा, शाता ने लाहौर में तोड़ा, मोहम्मद बिन कासिम ने न जाने कहां कहां तोड़ा। तो सरकार तोड़े वाले काबे के बुत टूट के बाहर आ रहे हैं। अच्छा, सरकार बाहर का बुत नहीं तोड़ रहे, अंदर का बुत तोड़ रहे। सूफियों ने ही समझ लिया, बाहर तोड़ने से कोई फायदा नहीं, अंदर का बुत तोड़ो। जो तूने अंदर में बुत बना रखे, वो थोड़ा अल्लाह, वो थोड़ा बोली, वो थोड़ा वो कर रही, वो थोड़ा कर रही, मैं मिलियनर हूँ, मैं मिलियनर हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो, मैं बड़ा शायर हूँ। अरे मैं के साथ ना बोल, अल्लाह के करम से शायर हूँ, अल्लाह के फजल से आलिम हूँ, उसकी अता से ये हूँ। जैसे कौन से आदमी ने कहा, तू क्या, अल्लाह के फजल ने बचाया, इल्म ही नहीं, याद रखना उनके करम को। ये बुत तोड़ा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे बुतों को तोड़ करके जब बाहर किया तो एक बहुत ऊपर था, पता नहीं किस ब्रह्मन ज़हनियत का था, बड़े ऊपर उसको रखा, कोई होगा उनके सरदारों में कोई टॉप क्लास का, यहूदियत ज्यादा ब्रह्मनियत ज्यादा, एक ज़हनियत है, एक मेंटेलिटी है जिसको ब्रह्मनियत कहते हैं, वो हमारा साहब का तो बचपन से पढ़ रहा उसी से, तो वो ऊपर था, हाथ नहीं जा रहा था। हजरत अली ने अर्ज की, या रसूलल्लाह आप मेरे कंधे पर पैर रख दीजिए। या रसूलल्लाह आप मेरे कंधे, मैं आपको उठाऊं, अब हाथ पहुंच जाएगा, तोड़ दीजिए। रसूल पाक ने कहा, ना अली नहीं, तुम मेरा बार नहीं उठाओगे, मैं तुम्हें उठाऊं। अब हुक्म हाकिम, अल्लाह रफा का अदब, अदब का तकाजा है कि नबी का शोल्डर ऑफ प्रॉफिट और लेग ऑफ अली। मगर ऑर्डर इज ऑर्डर, ऑर्डर इज मोर इंपॉर्टेंट देन रिस्पेक्ट। पैर रख के खड़े हो गए, नबी ने उठा दिया, जब नबी ने उठाया अली ऊपर हुए तो सारे गुलामान अली झूम उठे और ऐलान कर दिया कि काबे में हमने देख लिया कि नबी ने अली को उठा दिया है, अब उस अली को दुनिया की कोई ताकत गिरा नहीं सकती जिसे नबी ने उठा दिया हो। ये अजमत सर आंखों पर। लेकिन एक बात तो मैं नबी से धीरे से अदब से इल्तिजा करके हाथ जोड़ के पूछूंगा, आए मदीना बाई से सुरूर सीना, आप ये तो मुझे बताएं कि अली को तो आपने मना कर दिया कि मुझे ना उठाओ, और हिजरत की रात सिद्दीक अकबर से आपने कहा मुझे उठा लो,
ان کا یہاں تو کعبے کی صفائی اور اس میں امت کی بھلائی، کعبے کے صفائی کے لیے علی کا کردار چاہیے اور امت کی بھلائی کے لیے صدیق اکبر کا کردار چاہیے۔ میں نے ابو بکر کے کاندھے پر اس لیے اپنا وزن ڈال دیا تاکہ دنیا ماتھے کی آنکھوں سے دیکھ لے کہ وہ صدیق اکبر جس نے بار نبوت اٹھایا ہو اس کی زندگی میں کسی کی ہمت نہیں کہ بار خلافت اٹھا لے۔ ہم وہ نہیں جو صدیق اکبر کے لیے علی کو چھوڑ دے، ہم وہ بھی نہیں جو علی کے لیے صدیق اکبر کو چھوڑ دیں۔ نبی نے دونوں کو اپنایا، ہم نے دونوں کو اپنا آقا مانا۔ ہم صدیق کو بنانے والے نہیں ہیں، ہم ماننے والے ہیں، بنانے والا مدینے والا ہے۔ مجھے بتاؤ، کہتے نا جہاں کی مٹی ہے وہیں جاؤ گے۔ مر تھا انڈیا کا، مر گیا پانی کے جہاز میں، پھینک دیا گیا سمندر میں، کہیں کی مٹی نہیں تھی، کہیں مٹی نہیں ملی، پتہ نہیں مچھلیوں نے کیا سلوک کیا۔ ایسا کہنے لگے مرے انگلینڈ میں اور دفن ہوئے میرپور میں، مٹی وہیں کی تھی وہیں گئے۔ ابے جہاں خمیر، تمہارے خمیر میں جہاں کی مٹی ہوتی نہ پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا۔ اب عقیدے کی بات سنو شارٹ میں، سبحان اللہ، گنبد خضرا کے نیچے جو مٹی ہے وہ جنت سے افضل، گنبد خضرا کے نیچے جو مٹی ہے حضرت وہ جنت سے افضل، اور گنبد خضرا کے نیچے وہ مٹی جو رسول کے جسم سے ٹچ ہے وہ عرش الہی سے بھی افضل۔ اب بتاؤ صدیق اکبر کہاں دفن ہے؟ بول، فاروق اعظم کہاں دفن ہے؟ گنبد خضرا کے نیچے ہے کہ نہیں؟ اب اس سے بڑی دلیل کیا چاہیے کہ جو رسول اللہ کا گنبد ہے وہی صدیق عمر کا بھی گنبد ہے۔ داتا کہہ کر گیا، کوئی اور نام نہیں لے سکتا، میں دفن بہت ہیں لوگ مگر گنبد میں ایک ہی ہیں۔ میں اجمیر گیا، اسے آستانہ غریب نواز کہا، دربار ہے غریب نواز کا، لیکن گنبد خضرا جس پر سنیوں کا بچہ بچہ قربان، وہ گنبد خضرا دربار رسول بھی ہے، دربار صدیق بھی ہے، دربار فاروق بھی ہے۔ ایک مسئلہ اور بڑا ضروری ہے، اس ضمن میں بتانا بہت ضروری ہے، ہم نبی کو جب ماننے کے لیے جائیں گے تو ہم نبی کو نہیں دیکھیں گے، ہم صدیق کو دیکھیں گے کیسا مانا، کیونکہ نبی کو سمجھنا جتنا آسان صدیق اکبر کے لیے، فاروق اعظم کے لیے، عثمان غنی کے لیے، علی مرتضیٰ کے لیے، سعد کے لیے، سعید کے لیے، طلحہ کے لیے، زبیر کے لیے، ابو عبیدہ بن جراح کے لیے، عبد الرحمن ابن عوف کے لیے جتنا آسان تھا ہمارے لیے نہیں ہے۔ آج تو ہم حدیث لوٹ آتے ہیں تو یہ عزیز ہے، صحیح ہے، حسن ہے، حسن ہے تو حسن ذات ہی ہے کہ لغیر ہی ہے، متصل ہے کہ منقطع ہے، لیکن ان کو کیا، وہ تو ڈائریکٹ سن رہے ہیں، وہاں تو صحیح بھائی نہیں، وہاں تو عزیز و متصل و منقطع کا مسئلہ ہی نہیں۔ نبی کہہ رہے ہیں صدیق سن رہے ہیں، نبی کہہ رہے ہیں فاروق سن رہے ہیں، نبی کہہ رہے ہیں حضرت ابو ہریرہ سن رہے ہیں۔ تو یاد رکھو نبی کو مانا کیسے جائے، یہ ہم نبی کو کیسے مانا جائے یہ ہم نبی والوں سے سیکھیں گے، نبی کو کیسا مانا جائے نبی والوں سے سیکھیں گے، اور علی کو کیسا مانا جائے یہ ہم علی والوں سے سیکھیں گے۔ ہم حضرت علی، حضرت علی فلا کے مقابلے میں کیا ہے، ام المومنین کے مقابلے میں، میر معاویہ کے مقابلے میں کیا ہے، ہم ایسے نہیں دیکھیں گے۔ سبحان اللہ، ان مقابلوں میں امام حسن نے کیا سمجھا،
اس اختلاف میں امام حسین کی کیا رائے ہے؟ جو امام حسن کی رائے ہوگی وہ ہم مانیں گے، جو امام حسین کی رائے ہوگی وہ ہم مانیں گے، ہم تاریخ کی بات نہیں مانیں گے، ہم حدیث میں نہ پھنسائیں گے نہ پھنسائیں گے، ہم سیدھے سیدھے تمہیں لے چلیں گے علی کے گھر والوں کے پاس کہ علی جس سے لڑے تھے تو لڑائی کی نوعیت کیا تھی؟ امام حسن آپ بتائیے، حضرت علی کی لڑائی ام المومنین عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ سے ہوئی، اس میں سیدہ عائشہ کیا ہیں؟ حسین تم بتاؤ، کہا میری اماں ہیں، ہم بھی ام المومنین کہتے رہیں گے، پہلے حسین سے انکار کرواؤ۔ میں نے کہا امام حسن آپ بتائیے، آپ کے والد گرامی بیکار سیدنا علی ابن ابی طالب سے ان کی جنگ صفین میں ہوئی تھی، اس جنگ میں وہ امیر معاویہ کو میں کیا سمجھوں؟ تو یہ علی سے پوچھیں گے کہ آپ کے مقابلے میں جو آیا وہ کیسا ہے؟ بتاؤ مولا علی کو امام حسن سے زیادہ کوئی سمجھ سکتا ہے؟ اس جنگ کو امام حسن سے زیادہ حقیقی تصویر کسی کے سامنے آ سکتی ہے؟ ارے ہمارے سامنے تو راویوں کی روایت ہوگی، اللہ جانے صدیوں کی جو اس پر ریت جمی ہوئی ہے، ان صدیوں کی ریت میں حقیقت کتنی دب گئی، یا بزرگان دین کی سکا ہونے نے اسے کتنا بچائے رکھا، یا تسلسل روایت میں اس کی حیات کے کتنے عناصر باقی رہ گئے اور کتنے پہ گرد جم گئی۔ ہمیں یہ سب ہمارے تمہارے لیے، ہم 1400 برس بعد ہیں، مگر جو علی کی جنگ میں زندہ ہے موجود ہے، ہم اس سے پوچھتے ہیں تو ہم نے بس یہی سمجھا کہ چاہے معاملہ صحابہ کا ہو، یا خاص طور سے امیر معاویہ کا ہو، یا معاملہ یزید پلید کا ہو، ہم تو سامنے یہ دیکھیں گے کہ صحابہ کے ساتھ امام حسن اور امام حسین کا رابطہ کیا ہے۔ یہ وہ حسن و حسین ہیں جنہیں نبی سونگا کرتے تھے، یہ وہ حسن و حسین ہیں جو نوجوانان جنت کے سردار ہیں، یہ وہ حسن اور حسین ہیں آیت تطہیر کا جس پر چھایا ہے، یہ وہ حسن و حسین ہیں جن کی بارگاہ میں بڑے بڑے اغواس و اختاب سجود نیاز لٹاتے ہیں، یہ وہ حسن و حسین ہیں جن کے وجود پر چادر زہرا چھائی ہوئی ہے، یہ وہ حسن و حسین ہیں جو کردار مستفی میں ڈھلے ہوئے ہیں، یہ وہ حسن اور حسین ہیں جو ذوالفقار کی دھار ہیں، اس کا وقار ہیں، قوت پروردگار ہیں، اور ہمارے لیے باعث قرار ہیں، یہ وہ حسن ہیں۔ اس لیے میرے دوستو ہاشمی نے طے کر لیا کہ معاملہ کسی کا ہو ہم حسن و حسین سے فیصلہ لیں گے۔ ہم نے دیکھا امام حسن نے صلح کیا ہے، ہم نے دیکھا کہ امام حسن نے صلح کیا ہے، اور یہ بھی دیکھا کہ امام حسین نے صلح نہیں کیا گردن کٹا دیا ہے، امام حسین نے صلح نہیں کیا گردن کٹوا دیا۔ ہم نے سبق لے لیا کہ جس سے امام حسن نے صلح کیا ہے ہم اس سے جنگ نہیں کریں گے، اور حسین نے جس سے جنگ کیا ہے ہم اس سے صلح نہیں کریں گے۔ نعرہ تکبیر، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس سے رسول کی اطاعت کی۔ سیدھی بات ہے، اف یو بیکم فالوور آف پروفیٹ یو آر اوبیڈینٹ آف اللہ۔ ہمیں یہ کیا بات ہوئی؟ میں بات مانوں اما کی تو کہو کہ اما کی بات مانتا ہے، یہ ابا کی کیسے ہو گئی؟ میں بات مانوں بھیا کی تو بھیا کا ماننے والا ہوا، یہ بات پڑوسی کا ماننے والا کیسے ہوا؟ میں اطاعت کر رہا ہوں رسول کی، اور قرآن کہہ رہا نہیں اطاعت ہو رہی اللہ کی۔ من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو مطیع الرسول ہے وہی مطیع اللہ ہے، تو مطیع الرسول اونلی مطیع الرسول، بٹ اللہ تعالیٰ اسٹیٹڈ ان اونلی قرآن نو مطیع الرسول از مطیع اللہ۔ ہم جا رہے ہیں رسول اللہ کی طرف، اللہ کہہ رہا آ رہے ہو میری طرف، ہم سمجھ گئے نا، سب اللہ کی طرف لوٹیں گے۔ اب میدان محشر ہوگا، ہر طرف حساب و کتاب کا بازار گرم ہوگا، آدم سے لے کر عیسیٰ تک نفسی نفسی کی آواز ہوگی، گنہگار اپنے گناہوں کے بوجھ سے،
our shoulder and is very, very heavy by the weight of sins and evils. Sometime I touched while I entered into pub with friends, bad elements, anti-social elements, un-Islamic elements destroyed our life. Our rota kaise jaye? Idhar gunegar ho rahe, jis prophet ke paas hum gaye, unka nafsi nafsi, idhar bhi laga hai nahi. Myself, myself, go to a door. एक लाख हमें कोई भीख मांगे, दस दरवाजे पर ना बोल दो ना फ्रेडअप हो जाएगा. मगर गुनहगारों को देखो, 1,24,000 नो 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 लुप्सी लुप्सी, 1,24,000 इनकार व्यवहार. सारे गुनहगार सर पटक पटक कर, पटक पटक कर डिस्ट्रॉय होने वाले थे, कलेजा फटने वाला था. मेरे घर से जवान लड़की भागी थी, मैं उसकी तालीम सही नहीं दे पाया था. मेरे घर गलत किस्म की गोली घुस आई, मैं अपने बेटे को नहीं संभाल पाया था. सारे गुनाह सिर्फ कुछ पैसों के लिए. हमने बदअकीदा के पीछे नमाज पढ़ ली थी, कुछ शोहरत और फेम के लिए, चीप चीप फेम के लिए हम गलत ऑर्गेनाइजेशन में चले गए थे. अब ये सारा पाप गुनाह बोझ लोड वजन हेवी, अब क्या करें? सर भटक भटक कर मर रहा था कि नफसी नफसी नफसी. अरे मूसा कलीमुल्ला नफसी नफसी, इब्राहिम खलीलुल्ला नफसी नफसी, ईसा रूहुल्ला नफसी नफसी. अरे वो तो होपलेस हो गया, उम्मीदों के चराग गुल हो गए. वो मायूस होकर अंधेरों में गुम होने वाला था कि आवाज आई, या उम्मती या उम्मती या उम्मती या उम्मती या उम्मती या उम्मती. गुनहगारों ने सर उठा करके देखा कि इस मैं इस नफसी नफसी में उम्मती उम्मती कहने वाला कौन है. देखा तो वही काली कमली वाला, वही गुबदे गदरों वाला, वही रहमते आलम आलमिया, वही फखरे आदम आदमिया, वही बनाए खिलकते आदम आदमिया, वही सिरुल्लाह सिरुल असरार, वही अबरुल अबरार, वही अतकात किया, वही नजर आया, वही अव्वल नबी, वही आखिर नबी, वही नजर आया. सब कदमों में झुक गए. रसूल पाक गुनहगारों को सेपरेट कर रहे हैं और परहेजगारों को सेपरेट कर रहे हैं. सिद्दीकीन उधर जाओ, शोहदा उधर जाओ, सालेहीन गौस कुतुब अब्दाल दाता बाबा उधर जाओ, तुम जिंदा हो उधर जाओ, तुम बुजुर्ग हो उधर जाओ, गुनहगारों इधर आओ उधर. अब उधर परहेजगारों ने देखा, एक बात दिल में आ रही है, खानका ही आदमी हूँ, छुपा नहीं पाऊंगा, कह कह डालना चाहता हूँ. अब मैं जब सारे परहेजगार पायस पीपुल होली पीपुल जब किनारे कर दिए जाएंगे और रसूल अपना कंसंट्रेशन गुनहगारों पे डाल देंगे, तो क्या किसी परहेजगार के दिल में ये ख्याल नहीं आएगा, काश हमारे पास भी दो चार गुना होते. पैगंबर का टेंशन. वी आर नॉट ग्रीडी ऑफ पैराडाइज, वी सुन्नी मुस्लिम आर नॉट ग्रीडी ऑफ पैराडाइज, वी ग्रीडी ऑफ लव ऑफ प्रॉफिट. मौला जन्नत दे न दे, मुस्तफा की प्यारी नजर दे दे. सबसे बड़ी जन्नत सुन्नी हम है, आशिक लालची नहीं है, हम इंसान कुत्ते नहीं है. तो हो सकता है, लेकिन वहां कर्ज तो मिलता नहीं, कर्ज का ख्याल तो आ ही सकता है. इसीलिए मजद्दद आजम होते हुए, इमाम अहले सुन्नत होते हुए, मुफ्ती मोतबर होते हुए, वक्त का इमाम, इल्म का समंदर, तखवे का पहाड़, इरादे का अटल, अहमद की रजा, मदीने की अदा, गौस की अता, अहमद रजा, नाम भी अहमद रजा, परहेजगार आजम, जो वक्त का मुजद्दिद आजम भी है, मुत्तकी आजम भी, मुफ्ती आजम भी है, मुहद्दिस आजम भी, मुफस्सिर आजम भी, मुतरजिम आजम भी, लेकिन
اپنے اس عام منصب سے ہٹ کر جب اس منزل پر ان کا ذہن گیا تو شفاعت کا یہ ماحول دیکھ کر ان کا دل بھی اعلان کرنے پر مجبور ہوا کیا حیزہ و قبضہ شفاعت ہے تمہاری واہ واہ قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ واہ موت سے ڈرے وہ جسے مرنے کے بعد گلی ملے موت سے وہ کیوں ڈرے جسے مرنے کے بعد علی ملے موت سے وہ ڈرے ہم موت سے کیوں ڈریں ہم نہیں ڈریں گے ہمیں تو یہ نبی تک لے جاتی ہے اور تسلی دیکھو قبر میں دکھاتی ہے محشر میں ملاتی ہے قبر میں صرف دیکھو بولو مت اور محشر میں صرف دیکھو بولو صرف دیکھو مت قبر میں صرف دیکھو محشر میں بولتے ہوئے یا رسول اللہ بچا لو یا رسول اللہ بچا لو تو دیکھنے کی جگہ قبر ہے بولنے کی جگہ محشر ہے تو مسلمانوں ہم موت سے کیوں ڈریں گے موت تو ہمیں رسول کا دیدار کراتی ہے رسول کا درشن کراتی ہے رسول کے قریب پہنچاتی ہے محب کو محبوب تک لے جاتی ہے اس پار والے کو اس پار پہنچا دیتی ہے موت تو ایک پل ہے جو ادھر کو ادھر کر دیتی ہے محب کو محبوب سے عاشق کو معشوق سے ملاتی ہے طالب کو مطلوب سے ملاتی ہے ارے محشر میں رسول کے قریب لے جاتی ہے تو یہ لوٹنا جب کوئی جنازے پہ ہوتا تو ہم کہیں مسکرا پڑتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون جا رہا ہے آقا کو دیکھ لے جا رہا ہے مدینے والے کو دیکھ لے جا رہا ہے لوگ سمجھتے ہیں گریو یارڈ میں جا رہا ہے میں سمجھتا ہوں تقدیر کی انتہا پہ جا رہا ہے اپنے مقدر کی چرم سیما پہ جا رہا ہے کلائمیکس اندر لک ہے یہ اس کے لک کا کلائمیکس ہے کہ اپنے پراپٹ کو دیکھ رہا ہے پہلے تو سینا کا معاملہ تھا اب مدینہ ہی دکھائی دے رہا ہے مدینے والا نظر آ رہا ہے تو میرے دوستو جب ہم کو یہ آیت ملی کہ اللہ ہی کی طرف سب کو لوٹنا ہے ہمیں اطمینان ہو گیا کہ اب ہم نبی کی طرف لوٹنا ہے رسول کی طرف لوٹنا ہے رب کی طرف لوٹنا ہے محبوب رب کی طرف لوٹنا ہے تو اب ہم لوگ تیاری میں لگ گئے نماز پہ نماز پڑھ رہے ہیں روزے پہ روزہ رکھ رہے ہیں حج پہ حج کر رہے ہیں زکات پہ زکات دے رہے ہیں عمل پہ عمل کر رہے ہیں کی تیاری کرو ہم کو فوراً جانا ہے ہم کو فوراً جانا ہے جب حج کا پروگرام بنتا ہے تو حج کی تیاری کرتے ہو جب عمرے کا پروگرام بنتا ہے تو عمرے کی تیاری کرتے ہو جب میرپور کا پروگرام بناتے ہیں تو میرپور کی تیاری کرتے ہیں اسلام آباد کا پروگرام بناتے ہو تو اسلام آباد کی تیاری کرتے ہو اور جب رسول کو دیکھنے کا پروگرام بناتے ہو تو وہاں کی بھی تو تیاری کرو نماز لے کے جاؤ روزہ لے کے جاؤ جماعت کا اتحاد لے کر کے جاؤ رسول کا پیغام لے کر کے جاؤ خانقاہوں سے نسبتیں لے کر کے جاؤ ولیوں کی برکتیں لے کر کے جاؤ اولیاء اللہ کی رحمتیں لے کر کے جاؤ ان کی کرامتیں لے کر کے جاؤ معجزات کے سائے میں چلو نبی کے معجزات کے سائے میں چلو اور تمہیں ادھر لوٹنا ہے تمہیں ادھر لوٹنا ہے نبی کو دیکھنا ہے تو دوستو سنی مسلمان موت سے نہیں ڈرتا موت کا ویلکم کرتا ہے کہ یہ قبر میں رسول کو دکھائے گا اور حشر میں ان سے بات کروائے گا ہاں ڈرے وہ جو رسول کا غدار ہو ڈرے وہ جس نے بدعقیدگی کی بنیاد رکھی ہو ڈرے وہ جو نبی کے بعد نبی بناتا ہو ڈرے وہ جو نبی کے بعد نبی بناتا ہو اور وہ بھی ڈرے جو رستہ نکالتا ہے بے شک آپ کہتے ہیں ابے ختم نبوت کا عقیدہ ہمارا ہے واہ بہت خوب ختم نبوت کا عقیدہ تو صرف سنیوں کا بے شک اچھا ایک صاحب اور ہیں ان کا بھی ہے اور وہ مومنٹ چلاتے ہیں وہ مومنٹ چلاتے ہیں ختم نبوت کا مومنٹ چلاتے ہیں انٹرنیشنل ختم نبوت کمیٹی بھی بناتے ہیں اور کہتے ہیں ہم بھی ختم نبوت کے قائل ہیں قائل ہم بھی ہیں قائل وہ بھی ہیں جو ہم سے ملنا چاہتے ہیں مگر ہماری طرح نہیں ہے جو ہم میں گھسنا چاہتے ہیں مگر ہماری طرح نہیں وہ بھی ختم نبوت کا جلسہ کرتے ہیں مگر دونوں کے عقیدے میں فرق ہے صاف لفظوں میں اعلان کرتا ہوں کہ بریلی شریف میں بھی ختم نبوت کے عقیدے کا اقرار ہے اور دیوبند میں بھی ختم نبوت کے عقیدے کا اقرار ہے فرق یہ ہے کہ سنیوں کا عقیدہ قرآن سے ثابت ہے اور انہوں نے اپنا عقیدہ حدیث سے ثابت مانا حدیث میں رسول کو آخری نبی کہا ہے اس لیے رسول آخری ہیں اور جو قرآن نے کہا ہے ولیکن رسول اللہ ہے وہ خاتم النبیین
یہ جو قرآن نے کہا اس سے ان کا عقیدہ ختم نبوت نہیں ہے، اس آیت سے وہ آخری نبی نہیں مانتے، تو ہمارا چارج یہ نہیں ہے کہ تم منکر ختم نبوت ہو، ہمارا چارج یہ ہے کہ تم منکر آیت قرآنی ہو، تم منکر اجماع صحابہ ہو، تم منکر تفسیرات قرآن ہو، کھلے بے ایمان ہو۔ اس لیے ہم صاف لفظوں میں کہتے ہیں نبی کو آخری نبی ماننا ایمان نہیں، نبی کو آخری نبی ماننا ایمان نہیں۔ بتاؤ کس بنیاد پہ مانتے ہو؟ پنڈت جی نے کہا آخری نبی، تو پنڈت جی کے کہنے پر آخری نبی ماننا ایمان ہے؟ گاندھی جی کے کہنے پہ ماننا ایمان ہے؟ کس وجہ سے مانتے ہو؟ حدیث سے مانتے ہیں، تو تیرا عقیدہ کمزور ہوا کہ نہیں؟ ہم قرآن سے مانتے ہیں، ہم تجھ سے مضبوط ہوئے کہ نہیں؟ ارے ہم اس جماعت میں کیوں جائیں جو قرآن کے مطابق جس کا عقیدہ نہ ہو؟ ولیکن رسول اللہ خاتم النبیین میں افضل النبیین کا معنی ہے، آخری کا نہیں۔ ان پاگلوں سے کہہ دو تمہارا ڈالر تم کو مبارک ہو، تم کو ریال مبارک ہو، تم ریال کے بلبوتے پر بولتے ہو، ہم رسول کی آل کے بلبوتے پر بولتے ہیں، ہم ولیوں کے کمال کے بلبوتے پر بولتے ہیں۔ اس لیے صاف لفظوں میں سن لو، میرا نبی اول نبی، ایسا اول نبی کہ اس سے پہلے کوئی نبی نہیں، اور آخری نبی، ایسا آخری نبی کہ اس کے بعد کوئی نبی نہیں۔ ہم سب انہی کے لیے آئے ہیں، اور انہی کی طرف پہنچ جانے میں ہماری ترقی ہے، نجات ہے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔